سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله الحمد لله ڈھیر دعاؤں کے بعد التجاؤں کے بعد اللہ کی ساری صفاتوں کے حوالوں کے بعد اس کے پیارے حبیب پر رحمتوں کے دردوں کے نذرانے بھیجنے کے بعد اب ان تمام دعاؤں کا اثر اور نتیجہ ہم مراقبے کی صورت میں حاصل کرتے ہیں. مراقبہ بزرگان دین نے اسی وجہ سے ان تمام بڑے کلمات کو پہلے منتخب فرمایا اور وہ بھی بذریعہ کشف. الحمد طور پر اللہ نے ان آیات کو خصوصا ان پر وارد کیا اور پھر اصل مقصد جو تھا سلوک میں وہ تو مراقبہ ہے. اس مراقبے کی تیاری کی گئی حقیقت میں ساری. میں جب بھی دعا مانگو دعا کا طریقہ یہی بیان فرمایا ہے کہ میری پہلی حمد کرو, لاجواب حمد کرو اور پھر میرے حبیب پہ درود بھیجو, پھر دعا مانگو, پھر دعاؤں کا اثرات دیکھو. تو مراقبہ جو حقیقت میں ان دعاؤں کو حاصل کرنے کا ایک طریقہ ہے. انسان تمام التجاؤں کے لیے اللہ کے حضور میں حاضر ہو جاتا ہے اور بالکل فقیر بن کر زبان سے بھی نہیں بلکہ دل سے اللہ سے مانگنا شروع کر دیتا ہے. اس پر جس قدر انسان کا یقین ہوتا ہے کہ اللہ دے گا, جس قدر اس کو امید ہوتی ہے کہ میرا رب کا وعدہ سچا ہے, اور جس قدر آدمی پکے اعتقاد کے ساتھ مراقبے میں بیٹھتا ہے, کیونکہ اکثر لوگ جو ہیں مراقبے سے کلمات پڑھنے کے بعد دور ہو جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی دل نہیں لگتا ہمارے مراقبے میں, طبیعت لگ نہیں رہی, الجھن ہوتی ہے, خیالات آتے ہیں, اور بہت سے لوگوں کو یہاں پر آ کر دشواری محسوس ہوتی ہے مراقبے میں. تو یہ تو شیطان ہے کہ جب اصل وقت آیا اس وقت میں شیطان نے اٹھا دیا, تمام فیوض برکات سے محروم ہو گیا وہ شخص. تو کبھی بھی مراقبے کو ضائع نہ کرے. ملتا ہے اور ضرور ملتا ہے. اس نے بٹھایا ہے, اس نے الحمدللہ کلمات پڑھائے ہیں, اس نے درود پاک پڑھوایا ہے, اس نے دعائیں کلوائی ہیں, اس لیے کہ وہ ہمیں دینا چاہتا ہے, ورنہ کیوں ہم سے یہ سب کچھ کلواتا. دے گا کب, کیسے دے گا, کہاں سے دے گا, یہ اس کی حکمت ہے. بہت سے ایسے دشوار کام, مشکلیں, پریشانیاں جس کا حل ہے ہی نہیں ہمارے سامنے, ہم سوچ بھی نہیں سکتے, لیکن رب کریم ایسا ہے, روف و رحیم ایسا ہے, قادر مطلق ایسا ہے کہ وہ اپنی حکمت سے اگر اس کے لیے بہتر ہے, کیونکہ پھر اس بندے سے محبت کرتا ہے نا اللہ تعالیٰ, یہ غلط مانگ رہا ہے اس کو نہیں پتا, تو اگر بہتر ہے تب دیتا ہے, ورنہ کبھی نہیں دے گا وہ. اگر نہیں دے رہا ہو تو بہت خوش ہوں, الحمدللہ. یقیناً مجھے تو سمجھ نہیں ہے, اللہ کو سمجھ سب سے بڑی ہے.
تو اسی لیے وہ جو ہے مجھے یہ چیز دینا نہیں چاہتا. تو میرے دوستو مراقبہ جو ہے بڑی چیز ہے. ہمارا کام یہ ہے کہ اپنے دل کو اللہ کی حضور میں حاضر کریں, خیالات آئیں, وساوس آئیں, الجھن ہو, لیکن مانگتے رہیں, آنکھ بند کر کے دل کی طرف دھیان کر کے اپنے رب کے آگے ہاتھ پھیلا کر اور اللہ سے مانگیں. سب سے چیز بڑی مانگنے کی کیا ہے؟ سب سے بڑی چیز اللہ کی محبت مانگیں, اللہ کی محبت مانگیں. بس جب وہ مل گیا تو سب کچھ مل گیا. حقیقت یہ ہے اسی کو مانگیں. بس مراقبہ مانگنے میں یہی چاہیے کہ اللہ اپنی محبت عطا فرما, یا اللہ تو میرا ہو جا, یا اللہ تو میرے قریب آ جا. تو قریب تو ہے, مجھے احساس دلا دے کہ تو میرے قریب ہے. سبحان اللہ. تو دوستوں مراقبہ کریں, دل کی طرف توجہ کریں, دل کو خیالات سے صاف کریں اور پھر اللہ کے حضور میں اپنے آپ کو پیش کریں. رمم اللہ سبحانہ تعالیٰ جو آج ہردے اس میں مبارک. اللہ اللہ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد علیہ وصحبہ اجمعین. اللہم صل علی محمد. یا اللہ جتنی بھی دعائیں ہم نے مانگی قبول فرما, ہم سب کی بخشش فرما. یا اللہ ہم سب کی بخشش فرما. یا اللہ ہمیں گناہوں سے معاف فرما. یا اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما. یا اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما. یا اللہ زندگی جو غفلت میں گزاری میرے والا معاف فرما. یا اللہ موت کی تیاری نصیب فرما. یا اللہ قبر کے عذاب سے بچا. یا اللہ جہنم کے عذاب سے بچا. یا اللہ اپنا خوف عطا فرما, تیری نافرمانی کو تیری ایمان حائل ہو جائے. یا اللہ اپنی فرم بدارتا فرما جو ہمیں جنت میں پہنچا دے. یا اللہ ایسا یقین نصیب فرما. یا اللہ تیری مصیبت مصحب کو برداشت کرنے کی قوت آ جائے. اے میرے مولا, آج کی صبح ہمارے لیے برکتوں والی, رحمتوں والی, نعمتوں والی, خوشیوں والی, خوشخبریوں والی بنا دے میرے مولا. یا اللہ تمام مصیبتوں سے, بلاؤں سے, حادثات سے, یا اللہ ہر بری چیز سے, بلیات سے میرے مولا ہماری حفاظت فرما, ہمارے اہل کی حفاظت فرما, ہماری اولادوں کی حفاظت فرما, ان کی اولادوں کی حفاظت فرما, پوری امت کی حفاظت فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلیہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ.